بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, آج کی ویڈیو کا موضوع ہے اشمل نام کا مطلب, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے امل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں. نام اشمل, معنی خدا سنتا ہے, جنس لڑکی, زبان اردو, مذہب مسلم, لکی نمبر 5, لکی دن جمعہ سوموار, لکی رنگ نیلا سبز, لکی پتھر مرکت, لکی دھاتیں چاندی. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں اور امل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.